تاجر برادری کے لیے بڑا ریلیف کاروباری اوقات کار کی پابندی کے خاتمے کا بڑا مطالبہ منظور رات 9 بجے دکانیں بند کرنے کا حکم نامہ معطل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا وزیر اعلیٰ پنجاب نے کاروباری اوقات کر پابندی ختم کر دی تاجر رات گئے تک اپنا کاروبار کر سکیں گے سیکرٹری انڈسٹری کو جلد نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا حکم سابقہ حکومت کی مارکیٹ کمیٹیوں کو ختم کرنے کا فیصلہ وزیراعلیٰ کی ہدایت پر صوبائی ضلعی کمیٹیوں کو ختم کیا جائے گا مہنگائی پر قابو اور کوارڈینیشن کے لیے نئی کمیٹی بنائی جائیں گی کمیٹیوں میں ضلع سطح پر پی ٹی آئی رہنماؤں کو شامل کیا جائے گا کمیٹیوں کو خود ساختہ مہنگائی کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا اختیار ہوگا لینڈ ریکارڈ مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم سے ڈیٹا ٹیمپرنگ کی کوشش کا انکشاف پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کا سسٹم کی سیکیورٹی فیچرز بڑھانے کا فیصلہ ایڈیشنل ڈی جی پی ایل آر اے نے سیکرٹری بورڈ آف ریونیو کو سسٹم کے سیکیورٹی فیچرز بڑھانے کے لیے مراسلہ لکھ دیا لیسکو میں کام کرنے والی 100 کمپنیوں کے لائسنس زائد المیاد ہونے کا انکشاف حکومت نے لائسنس کی مدت ختم ہونے پر کمپنیوں کو سسٹم لگانے سے روک دیا لیسکو نے تمام متعلقہ شعبہ جات کو کمپنیوں کی تفصیلات فراہم کر دی جون میں لائسنس کی مدت ختم ہونے کے باوجود کمپنیوں نے کام جاری رکھا کمپنیوں نے حکومت سے لائسنس کے لیے جدوجہد شروع کر دی وفاق کا کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کو کمشنر اسلام آباد اور چیئرمین سی ڈی اے تعینات کرنے کا فیصلہ کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان آج شام تک عہدے کا چارج چھوڑ دیں گے وفاقی حکومت نے 2 اگست کو محمد عثمان کی خدمات مانگی تھی محمد عثمان کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی تھی عمران خان کا بیک وقت 9 حلقوں سے الیکشن لڑنے کا اقدام ہائی کورٹ میں چیلنج شہری میاں آصف نے ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی درخواست گزار کا عمران خان کو 9 حلقوں سے الیکشن لڑنے سے روکنے کی استدعا قاف لیگ کے نئے سربراہ کے انتخابی شیڈیول کا معاملہ ہائی کورٹ میں الیکشن کمیشن کے حکم امتناع کے خلاف درخواست پر سماعت الیکشن کمیشن کے حکم امتناع کو معطل کرنے کی استدعا مسترد لاہور ہائی کورٹ نے درخواست واپس لینے کی بنا پر نمٹا دی ادھر وزیر اعلیٰ کے پرنسپل سیکرٹری محمد خان بھٹی کی تعیناتی کا معاملہ ہائی کورٹ میں محمد خان بھٹی کے خلاف درخواست سماعت کے لیے منظور چیف سیکرٹری اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری 22 اگست کو جواب طلب ڈالر کی قدر میں کمی کا سلسلہ برقرار انٹر بینک میں ڈالر 2.29 روپے سستا ہو گیا انٹر بینک میں ڈالر 221.75 روپے کا ہو گیا پنجاب بھر کے تعلیمی بورڈ نے سپلیمنٹری امتحان ختم کر دیا فرسٹ سالانہ امتحان اور سیکنڈ سالانہ امتحان کا سسٹم نافذ کر دیا گیا رواں سال میٹرک انٹر کا سپلیمنٹری امتحان نہیں لیا جائے گا سال میں صرف 2 بار سالانہ امتحان لیا جائے گا فرسٹ سالانہ امتحان ہر سال شیڈول کے مطابق ہوگا سیکنڈ سالانہ امتحان 6 ماہ بعد منعقد کروایا جائے گا 4 مضامین میں فیل طلبا فرسٹ سیکنڈ سالانہ امتحان میں پیپر دیں گے میٹرک کے سالانہ امتحانات کے نتائج کا اعلان ستمبر میں کرنے پر غور تعلیمی بورڈ کا نتائج کی تاریخ پر غور کرنے کے لیے اجلاس طلب تعلیمی بورڈز کے کنٹرولرز کا اجلاس رواں ہفتے منعقد کیا جائے گا اجلاس میں امتحانات کی مارکنگ کا سٹیٹس چیک کیا جائے گا ڈسپوزل اور ترقیاں حاصل کرنے والے ہزاروں اساتذہ کی ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا 15 اگست سے ای ٹرانسفر پر پابندی اٹھانے کا فیصلہ ایجوکیشن اتھارٹیز کو اسکول انفارمیشن سسٹم پر ڈیٹا درست کرنے کی ہدایت کر دی پی ایچ اے کے شہر کے ہارٹی کلچر زونز میں تبدیلیاں پی ایچ اے کے 7 زونز میں کمی کر کے 5 زونز بنا دیے گئے پی ایچ اے کے 3 زونز میں پروجیکٹ ڈائریکٹوریٹس تخلیق کر دیے گئے ڈی جی پی ایچ اے عمر جہانگیر کے حکم پر نوٹیفیکیشن جاری برطانوی ایئر لائن ورجن اٹلانٹک کا پاکستان کے لیے فلائٹ شیڈول بڑھانے کا اعلان
वर्जिन अटलांटिक ने लाहौर और इस्लामाबाद के लिए परवाजों में इजाफा कर दिया। लंदन से लाहौर हफ्तावार दो तरफा 5 परवाजें ऑपरेट की जाएंगी। गैर मुल्की एयरलाइन का नया शेड्यूल 11 जनवरी 2023 से लागू होगा। ऑरेंज लाइन और मेट्रो बस की सब्सिडी की मद में 4 अरब जारी। सब्सिडी से ऑरेंज ट्रेन, मेट्रो बस मुलाजमीन की तनख्वाह और दीगर अखराजात पूरे होंगे। महकमे खजाना ने पहले क्वार्टर के 4 अरब रुपए जारी कर दिए। तजुर्बाती बुनियादों पर बनाई गई महकमा सेहत की वेबसाइट बैठ गई। पोर्टल वेबसाइट को जल्द ठीक करके फंक्शनल कर दिया जाएगा। तर्जुमान वेबसाइट की फनी खराबी जल्द ही दूर कर ली जाएगी। MNA शाइस्ता परवेज मनी की NA 133 टाउनशिप ऑफिस आमद। शाइस्ता परवेज ने हलके के अवाम के मसाइल सुने और हल करने की यकीन दहानी कराई। लीगी कारकुनान मिर्जा नवीद, मेहदी हसन, मियां शाहिद, चौधरी अमजद और दीगर भी मौजूद थे।